شہداد کوٹ میں ناظرین سے خبر شیئر کندہ حلوں تو شہداد کوٹ میں فردورہ وضامت نوجوان قتل لغاری مالا میں ٹن جواب دار امن اللہ بروئی خان موبائل فون فرے فرات کی کوشش کی ایک بیرو بیئر شہداد کوٹ میں نثار امن خوصو کی رپورٹ موجب ناظرین سے خبر شیئر کندہ حلوں تو شہداد کوٹ بی سیکشن تھانے کی حد لگ اسٹیشن ویجو فردورہ مزاحمت کرنے نوجوان امن اللہ بروئی کے گولوں ہانے قتل کرے چڈی جوابدار فرار تھی ویا ودیک معاملے جی پولیس جانچ کر رہی ہے ودیک ابڈیٹ لا رسنا بندنا راؤ سلام